السلام علیکم یار، آج البیک کھانے آئے ہیں، البیک کھانے کا دل کر رہا تھا، ٹھیک ہے، بھائیوں کے ساتھ ایک دوست ہے حاجی محمد شوکر صاحب، تو ٹیسٹ کرتے ہیں البیک، کافی ٹائم ہو گیا کھایا نہیں ہے البیک، کھا کے دیکھتے ہیں البیک، ٹیسٹ کرتے ہیں اس کا کیسا لگتا ہے، پھر آپ ریویو دینا، دیکھ کے بتانا پھر آپ کیسا ہے البیک، آج تو بہت زیادہ البیک میں، تو آپ نے بتانا ضرور ہے البیک کیسا ہے، تو بہت بھیڑ، تو بہت اچھا البیک ہے، بہت زیادہ ہے، میرا دوست ہے حاجی محمد شوکر صاحب، بہت پیارا دوست ہے، یہ ہے جی البیک، ٹیسٹ تو اچھا ہے، ٹرائی دس